ما كان لبشر ان يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوه, کسی انسان کا یہ کام نہیں ہے, کسی انسان کے شایہ نشان نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تو اس کو کتاب دی ہو, حکمت دی ہو, نبوت دی ہو. ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله, پھر وہ لوگوں سے کہنے لگے کہ میرے بندے بن جاؤ اللہ کو چھوڑ کر. یہ اشارہ ہو رہا ہے اب نصرانیوں کی طرف کہ تمہارے طرف ہم نے رسول بھیجے, عیسیٰ ابن مریم کو ہم نے بھیجا, انہیں کتاب دی, ان کو حکم دیا, ان کو حکمت دی, نبوت دی, معجزات دیے, اور انہوں نے تو یہ اس کا کوئی امکان نہیں کہ وہ یہ کہتے کہ مجھے بنا لو اللہ کے سوا اپنا معبود. ما کان لبشر ان یؤتیہ اللہ الکتاب والحکم والنبوۃ ثم یقول للناس کونوا عبادا لی من دون اللہ ولکن کونوا ربانیین بما کنتم تعلمون الکتاب وبما کنتم تدرسون. وہ تو یہی کہے گا اور یہی کہا کہ حضرت عیسیٰ نے کہ اللہ والے بنو, اللہ کی بندگی کرو, ربانی بن جاؤ, اللہ والے بن جاؤ اس چیز کے سبب سے جو تم سکھلاتے ہو, دوسروں کو تعلیم دیتے ہو. اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وبما کنتم تدرسون, اور جو کچھ تم خود بھی پڑھتے تھے, یہ پڑھنا پڑھانا دین کا, سیکھنا سکھانا, تعلیم و تعلم قرآن, تعلیم و تعلم حدیث, تعلیم و تعلم فقہ, یہ اس لیے ہونا چاہیے کہ لوگوں کو اللہ والے بنایا جائے, نہ یہ کہ اپنے بندے بنا کر اور ان سے نذرانے وصول کر کے ان کا استحصال کیا جائے.